امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ. اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں فی هذه الآية شرط، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ایک شرط ذکر کیا ہے، لمن دعاه ان یجیبہ، ہر اس شخص کے لیے جو اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین اس کی دعا کو قبول کرے گا، کما اجابہ، جیسے کہ ان کی دعا کو قبول کیا، ان کی یعنی یونس علیہ السلام کی، وَيُنَجِّيهِ كَمَا نَجَّاهُ، اور یہ کہ اللہ رب العالمین اسے نجات دے دے گا جیسے کہ ان کو نجات دیا، اور وہ ہے اللہ رب العالمین کا یہ فرمان وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ، وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ، اور اسی طریقے سے ہم تمام ایمان والوں کو نجات دینے والے ہیں. تو اللہ رب العالمین ہر اس شخص کو جو ایمان کے راستے پر قائم ہو اور یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح سے ان کلمات کے ساتھ دعا کر رہا ہو ایمان کے شرط کے ساتھ، اگر وہ یونس علیہ السلام کی دعا اختیار کرتا ہو تو رب کریم نے وعدہ فرمایا ہے کہ جیسے کہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے نجات دیا، ان کی دعاؤں کو قبول کیا، ایسے ہی ہم جسے کہا فاستجبنا لہ، ہم نے قبول کر لیا، ونجیناہ، اور ہم نے انہیں نجات دے دیا، ایسے ہی اللہ رب العالمین سارے ایمان والے لوگوں کے ساتھ کرنے والا ہے. وَكَذَلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ.